मेरा नाम तायरा है और आज मैं जो आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ वो सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि दुनिया में ऐसे काम और लोग भी होते हैं क्या। जब इल्म हुआ तो मैं होश खो बैठी, यानी इतनी देर से जिस कमाई का खाना मैं हलक में उतार रही थी वो ऐसी थी कि मुझे पहले इल्म होता तो मैं वो घर ही छोड़ देती। हमारा घराना सफ़ेद पोश ज़रूर था, मगर हमने कभी किसी से मांग तांग कर गुजारा नहीं किया। मेरी माँ इस मकबूले पर सख्ती से अमल करती थी कि अपनी चादर देखकर पाँव फैलाओ, सो हमें कभी कभी अय्याशियों की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई। मेरी दो बहनें और एक भाई हैं। अब्बा की सब उम्मीदें भाई से बंधी थी। भाई ने भी इन्हें कभी दुख नहीं दिया, हमेशा वही काम किया जो अब्बा को पसंद और हुक्म के मुताबिक होता। मैं सबसे बड़ी थी, बाकी तीनों तीनों दोनों छोटी थी। पैसे की कमी थी, लेकिन अब्बा का कहना था जितना हक बेटियों को मिले इतना ही बेटियों को मिलना चाहिए। सो मैं और भाई इकट्ठे यूनिवर्सिटी जाते, बाकी बहनें स्कूल और कॉलेज में थी। एक रोज़ मैं अपनी क्लास में बैठी नोटिस बना रही थी जब एक लड़का मेरे पास आया। ताहिरा, आपको अवैस बुला रहा है। अवैस मेरा भाई था और हैरत हुई कि वो क्यों मुझे बुला रहा है, आज तो वो यूनिवर्सिटी ही नहीं आया। मैंने दिल में सोचा और फिर एक सरतापा पैर नज़र इस लड़के को देखा। अवैस क्यों बुला रहा है मुझे, खैरियत? इससे के कह दें कि मैं अभी लेक्चर तैयार कर रही हूँ, बाद में आ जाऊँगी, मैंने पूरे एतमाद होकर कहा। मैं नहीं जानती थी कि वो शख्स ऐसे झूठ क्यों बोल रहा है भला, जबकि अवैस आज सुबह ही किसी काम के सिलसिले में अब्बू के साथ गया था। नहीं, वो अभी अभी यूनिवर्सिटी आया। वैसे तो आप इसकी बहन हैं, लेकिन आपको इल्म नहीं कि यूनिवर्सिटी आया ही नहीं था, अभी आपको बुला रहा है। इतना कहकर इसने मुझे जगह बताई और चला गया। मैंने जल्दी से अपना सामान समेटकर बैग में डाला और भागती हुई जगह पर पहुंची। सामने वाकई वो बाइक के साथ टेक लगाकर खड़ा था। क्या हुआ, सब खैरियत है? तुम तो सुबह काम से गए थे, फिर इतनी जल्दी वापसी? मैंने परेशानी से पूछा, क्योंकि मेरा दिल बेहद घबरा रहा था। मेरी छठी हिस्स मुझे बार बार कुछ गलत होने के इशारे दे रही थी। हाँ ना, सब ठीक है, चलो, मैं गुजर रहा था, सोचा तुम्हें भी घर लेता जाऊं। इतना कहकर इसने बाइक पर बिठाकर किक मारी और मुझे बैठने का इशारा किया। रंगत इसकी भी निचड़ी हुई थी। वो लाख नॉर्मल होने की कोशिश कर रहा था, मगर इस कोशिश में हलकान हुए जा रहा था। मैं चुप करके बैठ गई। जल्दी क्यों वापस आ गए, और ये बाइक किसकी है? मैंने दिल में मचलते सवालों को अदा किया। वो अब्बा का बुलावा आ गया था हेड ऑफिस से, सो वापस आना पड़ा, और ये बाइक मेरे दोस्त की है। मुझे तसल्ली से जवाब देकर वो बारहा मोटरसाइकिल चलाने लगा। मैं भी कुछ पुरसुकून हो गई। मेरे अब्बा एक दफ्तर में क्लर्क थे, सो इस तरह की वापसी अक्सर हो जाया करती थी। लेकिन जब मैं घर पहुंची तो इल्म हुआ इस तरह की वापसी पहली मर्तबा हुई है। पहले कभी वो इस तरह नहीं लौटे जिस तरह आज चार कंधों पर लौटे थे। मेरे अब्बा को रास्ते में ही हार्ट अटैक हो गया, जो मोहल्लिक साबित हुआ। मैं हैरत से शजदरा होकर अम्मा और बहनों को रोते देख रही थी। मुड़कर जब एक नज़र भाई को देखा तो वो भी अपनी सुर्ख होती आंखें झुका गया। मैं शायद सारी उम्र वैसे ही खड़ी रहती अगर मोहल्ले की एक औरत मुझे पकड़ कर ना बिठाती। आप यकीन जाने, दुनिया में बहुत बड़े बड़े दुख होंगे, मेरे माँ बाप के जाने के दुख से बुरा दुख कोई नहीं। जब अब्बा का जनाजा उठाया जाने लगा तो वहाँ एक कयामत बरपा थी। अम्मा तो बेहोश हो चुकी थी और हम बहनों पर भी बार बार गशी के दौरे पड़ रहे थे। खैर, वक्त की यही अच्छी बात है कि वह रुकता नहीं। सो वो वक्त भी नहीं रुका, और फिर से पर उड़ते हुए हमारी खुशियाँ भी दबोच ले गया। अब्बू की सातवीं पर हम शु- शु- पढ़ रहे थे सातवीं पर हम पारे पढ़ रहे थे जब एक रिश्तेदार खातून ने वहीं बैठे बैठे अपने बेटे का रिश्ता मेरे लिए डाला। हम सब हक्का तक्का इस औरत की लड़ाई देख रहे थे कि भला ऐसे भी होता है। भाई बाप को गए अभी 7 दिन हुए थे और वो ऐसे रिश्ते लाई बैठी। रिश्ता भी कहाँ लाई, मेरे बाप की मर्द पर मुझे इंतहाई गुस्सा चढ़ा। अम्मा तो चुप हो गई, मगर मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। खाला, हमें ये रिश्ता कबूल नहीं, लेकिन मंगनी की रस्म तुम्हारे घर की किसी मर्द पर करेंगे। ठीक है, मैं जानती थी कि मैं बहुत सख्त अल्फाज और बदतमीज़ी कर रही हूँ, मगर ऐसे लोगों को यूं ही निपटा जा सकता था। वो औरत तो मुझे सख्त सुस्त सुनाते हुए वहाँ से रोती हुई निकल गई। इसके जाने के बाद मुझे एहसास हुआ कि खुद के पैरों पर मैं कुल्हाड़ी मार चुकी हूँ, बल्कि पैर ही जाकर कुल्हाड़ी पे दे मारा है। इस औरत ने पूरे ख़ानदान में मेरी ऐसी बुराइयां की कि खुदा दुश्मन को भी वो वक्त ना दिखाए। अरे, मैंने तो रिश्ता डाला था, सोचा यतीम बच्ची है, कौन ब्याहने आएगा, मगर मुझे क्या इल्म था कि ऐसी बेइज्जत करके निकालेगी। वो पढ़ी लिखी। पूरे ख़ानदान में मेरे खिलाफ तरह तरह की बातें मशहूर हो चुकी थी। मैं सब लोगों से पूछना चाहती थी कि मेरा ऐसा कहना तो
برا لگا ہے کیا؟ ان کا اس وقت ایسی بات کرنا درست تھا؟ چلیں ہمدردی میں کر لی مان لیا، اور جو رشتہ لائی تھی اکلوتے بیٹے کا، کیا کسی کو علم نہیں؟ 35 سالہ ایب نارمل مرد جو بچوں کی طرح باتیں کرتا ہے، بھلا ایسی ہمدردی چاہیے تھی مجھے؟ مگر وہاں ایسا کوئی نہیں تھا جس سے میں پوچھتی اور وہ میری بات کا جواب دیتا۔ لیکن اس سے ایک کام ضرور ہوا تھا، میں پورے خاندان میں بدنام ہو گئی۔ میرے کردار کے علاوہ میری بہنوں پر لوگ انگلیاں اٹھانے لگے، یہاں تک کہ اس عورت نے اس قدر آگ لگائی کہ کسی رشتہ دار نے بھی ہمارے گھر آنا چھوڑ دیا۔ ہم ایسے حالات میں تھے کہ جب ہمیں ان سب کی ضرورت تھی، مگر کئی مرتبہ ایک پریشانی اپنے پیچھے ہزاروں پریشانیوں کو کھینچ کر لاتی ہے۔ ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا۔ میں نے یونیورسٹی جانا چھوڑ دیا۔ اب پڑھ کر کیا کرتی؟ ہم سب کو پڑھانا تو ابو کا خواب تھا، جب وہ ہی نہ رہے تو کیسے خواب؟ بھائی آدھا دن یونیورسٹی جاتا اور باقی کا آدھا دن ایک ورک شاپ پہ لگا دیتا۔ میں نے گھر میں ہی ایک چھوٹا سا پارلر کھول لیا، جس میں میری ایک سہیلی نے بہت مدد کی، مجھے کچھ پیسے ادھار دیے جن سے میں وہ تمام سامان خرید لائی۔ بہنوں کو میں کچھ بھی نہیں کرنے دیتی تھی، وہ صرف پڑھیں۔ کیا ہوا اگر میں نے ابو کا خواب ادھورا چھوڑ دیا؟ لیکن میں اپنی بہن بھائیوں کو ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ اماں بھی کروشیا کا کام کر لیتی تھی، اور بھائی ان کے بنے ڈیزائن ایک دکان پر دکھا کر آیا تو انہوں نے اماں کو بچوں کی فراکوں کا آرڈر دے دیا۔ مجھ سے چھوٹی بہن بچوں کو ٹیوشن پڑھا دیا کرتی تھی، اور میرا پارلر بھی صحیح چل رہا تھا۔ دن میں کوئی ایک عورت تو آ ہی جاتی تھی۔ ابو جب تھے اس وقت ہمیں کمانے کی فکر نہ تھی، ہم جانتے تھے کہ کم یا زیادہ جتنا بھی ہے ابو ہمارے لیے کما لائیں گے۔ مگر ان کے جانے کے بعد گویا سر پر اپنی چادر ہی گر گئی ہو۔ ہم سب مل کر اتنا زیادہ کمانے والے تھے، مگر پیسے میں برکت نہیں تھی۔ کچھ اچھا پکا لیتے تو کھانے کا دل نہیں کرتا تھا، ابو یاد آ جاتے اور سب لوگ بے دلی سے کھانا حلق میں اتارتے۔ اب ہمیں خرچوں کی فکر نہیں تھی، مگر دل ڈرنے لگا تھا۔ اماں ہر وقت پریشان رہتی، ان کے مطابق اب خاندان میں سے کوئی بھی میرے لیے رشتہ نہیں بھیجے گا۔ اکثر اوقات تو وہ مجھے ڈانٹ دیتی، کیا ضرورت تھی بلا وجہ زبان درازی کرنے کی؟ بیٹیوں کو بہت سنبھل کر رہنا ہوتا ہے، کوئی ایک آدھا جملہ جو ان کے منہ سے نکلا ہو، ان کا خمیازہ اگر پورے گھر کو بھگتنا پڑتا ہے۔ میں چپ کر جاتی اور سوچتی کاش اس وقت بھی چپ کر گئی ہوتی۔ اتنی جذباتی بننے کا نتیجہ دیکھ لیا۔ اب جب مجھے لگا کہ ہماری پریشانیاں کچھ کم ہو رہی، تبھی ایک اور بم سروں پر آ گرا۔ مجھ سے چھوٹی بہن کا رشتہ پھپھو کے بچپن میں ہی طے کر رکھا تھا۔ میری بہن اور ان کا بیٹا ہم عمر تھے۔ ایک دن پھپھو اچانک آ گئیں، اتوار تھا، ہم سب گھر میں موجود تھے۔ یہ پہلی بار تھا کہ ابو کی وفات کے بعد کوئی ہمارے گھر آیا ہو، اس لیے اماں کی ہدایت عروج پر تھی، طاہرہ چائے بناؤ، اویس یہ لا دو، آمنہ پھپھو کے لیے سب بستر بچھاؤ، بس اسی طرح کے فقرے ہمارے کانوں میں پڑ رہے تھے۔ اماں بہت خوش تھی کہ چلو کسی کو تو ہم یاد ہیں۔ پھپھو بڑے فخر سے چارپائی پر بیٹھی اور کھانے پینے والی کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا، گویا اس کے مزاج ہی نہیں مل کے دے رہے تھے۔ دیکھو بھئی، رشیدہ بھائی جب زندہ تھا تب کے معاملات اور تھے، لیکن ان کے جاتے ہی سارے پردے کھل گئے۔ یہ کہتے ہوئے پھپھو نے مجھے دیکھا، پھر دوبارہ سے اپنی بات جاری کی۔ میں نے تو بھائی کی محبت میں آمنہ لے لی تھی، مجھے کیا علم تھا کہ یہ لڑکیاں ایسے سر جھاڑ منہ پھاڑ ہوں گی۔ پھپھو کے علاوہ پورے کمرے میں خاموشی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو فضیلہ؟ کیا کروں؟ کیا کر دیا میری لڑکیوں نے؟ اماں نے بے خبری سے پوچھا، ورنہ خود ان کا دل بھی چند لمحے دھڑکنا بھول گیا تھا۔ اے لو، تمہیں جیسے پتہ نہیں، یہ تمہاری طاہرہ نے تو باپ کے شوق کا بھی خیال نہ رکھا۔ وہیں جواب دینے لگی، چلو اگر اس بندی نے خدا ترسی کے لیے رشتہ مانگ لیا تھا تو کیا قیامت آن پڑی تھی؟ نہ دیتے، لیکن اسے کیا حق پہنچتا ہے اسے زبان چلائے؟ پھپھو اب بوتل کی طرح آہستہ آہستہ اپنا غصہ باہر نکال رہی تھی۔ فضیلہ بچی ہے، باپ کے جانے کا دکھ تمہیں پتہ ہے۔ زبان پھسل گئی، لیکن سب خاندان والے تو بڑے ہیں نا، سمجھدار ہیں، تو وہی بڑا پن دکھا کر معاف کر دیں۔ مگر نہیں، بچی کی ایک بات کا سب نے پکڑ لیا۔ تم بھی تو آج آئی ہو، تم ہی آ جاتی اور دلاسا دے دیتی، مگر نہیں، ہمیں دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال کر الگ کر دیا سب نے۔ رہی بات رشتے کی، تو تم نہیں جانتی کیا ان کے معذور بیٹے کو آج اماں کا جذبہ بھی جواب دے گیا تھا، جو پھپھو کو اچھی خاصی سنا تھی۔ شاید بہت دن سے پکتا ہوا لاوا تھا جو اچانک سے باہر نکلا تھا۔ جو بھی ہے، جب
बड़ी के ये लक्षण है तो छोटी भी कम नहीं होगी। वैसे भी मैंने अपने बेटे का रिश्ता तय कर दिया है, जल्दी इसकी मंगनी कर दूंगी, फिर ससुराली उसे दुबई भिजवा देंगे, जिंदगी बन जाएगी। तुम्हारी बेटी ब्याहूं तो सारा खानदान ही थू थू करेगा। इस पर मेरे सर पर लगी और तलों पर बिछी, मगर मैं इसकी अब की बार कुछ भी कहने से परहेज कर गई। ना जाने इस बात को कहाँ कहाँ इस्तेमाल करती फिरती। अम्मा भी चुप हो गई, लेकिन जब बोला तो इनका लहजा संभला हुआ था। चलो, अल्लाह बच्चियों को खुशियाँ दे और तुम्हें कभी औलाद का दुख ना दिखाए। वैसे रक्षे पर आई होंगी पिछले हफ्ते, अवैस को मोटरसाइकिल मिली है तो जाओ बेटा, फुप्पो को घर तक छोड़ आओ। इतना कहने की देर थी, वो तिलमिलाकर उठी और हाथ जल जलाकर बातें करती चादर दबोचे जा चुकी थी। पीछे अम्मा ने आमना को गले लगाया और जोर कतार रो दी। मैं भी इधर ही मुजरिम बने खड़ी थी। जब ज़ाब्ता मुश्किल हो गया तो इन दोनों के सामने हाथ जोड़ दिए। सबसे पहले आमना ने मेरे हाथ को थामा और कहने लगी, बाजी ये तो होना ही था। जब सरों पर बाप नहीं रहते तो हर इंसान गिद्ध का रूप धार लेता है। तुम परेशान ना हो, तुम ना सही क्या था, बिल्कुल मुझे दुख नहीं है। और तो और पप्पो का वो रंगीन बेटा मुझे वैसे ही पसंद नहीं था। अच्छा हुआ खुद ही जान छोड़ दी। मुझे आमना पर इस लम्हे टूट कर प्यार आया। फिर आमना ने भी मुझे दिलासा दिया अम्मा ने भी मुझे दिलासा दिया कि अब इस मामले में घर में कोई बात नहीं होगी, और जो कुछ हुआ इसमें ताहिरा का कोई कसूर नहीं, यही सब होना था। बल्कि अच्छा हुआ सब लोगों की औकात पहले देख ली। ज़िंदगी मामूल पर वापस आ गई। अब ना हमने किसी से कोई ताल्लुक़ रखा था और ना ही कोई हमारे घर आता था। एक रोज़ मेरे लिए एक रिश्ता आया, बहुत अच्छा ख़ानदान था, लड़का बाहर रहता था। मेरी अम्मी को वो रिश्ता मेरे लिए बेहद मुनासिब लगा और मंगनी हो गई। मंगनी के बाद लड़के ने एक दो मरतबा मुझसे बात करने की कोशिश की, मगर मेरा दिल नहीं माना कि घर में बहनें हैं, वो क्या कहेंगी। सो इनकार कर दिया कि शादी से पहले बातचीत नहीं कर सकती। अम्मा सबसे ज़्यादा खुश थी, बैठे बैठे कहने लगती, देख कैसा रिश्ता आया है मेरी बेटी के लिए। सब कैसे मुंह भर भर के उसे गालियाँ देते थे, और अब देखो भला, लड़का बाहर के मुल्क में रहता है, ऊपर से अच्छा सुलझा हुआ ख़ानदान है। नन देखी है इसकी, कितनी प्यारी है माशाल्लाह, अच्छा खासा कमाती है। वो तो मेरी तायरा के कसीदे की पढ़ती जा रही थी। बस अब शादी हो गई तो देखना, पूरा ख़ानदान उंगलियां मुंह में दबाए फिरेगा। मैं अम्मा की बात पर मुस्कुरा देती, लेकिन मेरे अंदर ही अंदर आमना के लिए दुख भी था, जिसका इजहार मैंने अम्मा से किया तो उन्होंने चुप करवा दिया कि तुम्हारी शादी यहाँ हो जाए तो देखना आमना के लिए भी कैसे रिश्ते आते हैं। भाई ने तो सबसे पहले शादी से इनकार की कि बहनों को ब्याहे बगैर मैं घोड़ी नहीं चढ़ूँगा, जिस पर अम्मा इसकी बलाएं लेती नहीं थकती थी। चूँकि मेरे मंगेतर मुझसे बाहर थे, सो नंद और सास ने ही सारा सिलसिला देखा और मेरी मंगनी के बाद शादी की तारीख पक्की कर गई। सब कुछ इतना अच्छा और महंगा था कि हम सब इश्तियाक से बार बार शॉपर खोल कर देखते। इसके अलावा गोल्ड की ज्वेलरी भी मंगनी पर डाल कर गईं। हम सब बहुत खुश थे। अम्मा तो जल्दी से मेरी शादी करना चाहती थी बस। सो 3 महीनों बाद मेरी शादी की तारीख पक्की हो गई। शादी की तैयारियों में वक्त का पता ही ना चला। अम्मा बार बार मुझे अपने पास बिठा कर माथा चूमती और ससुराल में रहने का सलीका बताती। मेरे साथ कभी कभार बाकी बहनों की शामत भी आ जाती, और अम्मा इन्हें भी बताती कि ससुराल में बहुत सोच समझ कर रहना पड़ता है, अपने हर कदम को देखना होता है, कोई गलती या कोताही की गुंजाइश नहीं होती। हम सब सर हिलाकर अम्मी की नसीहत को सुनते। बिला आखिर वो दिन भी आ गया जब मुझे इस घर से रुखसत होना था। मेरी सास और नन ने जहेज़ लेने से इनकार कर दिया कि इनके घर सब कुछ है, मगर भाई ने फिर भी जितना हो सकता था मेरे लिए किया। रुखसती के वक्त मुझे बहुत रोना आया। सारा बचपन मेरी आंखों के सामने घूमने लगा। कैसे इस सहन में अम्मा अब्बा के साथ खेलती रही। अब्बा गोद में उठाकर झूलते थे। घर वही था, सहन वही था, मगर अब्बा ना रहे थे, ना ही मेरा बचपन। हर लड़की पर रुखसती का वक्त बहुत भारी होता है, सो मेरे लिए भी इतना ही भारी था। सादिक शादी से 2 रोज़ पहले मुल्क वापस आए थे। मैंने इन्हें जैसा सोचा था वैसे बिल्कुल वैसे ही थे, खूबसूरत, मोहब्बत करने वाले, ख्याल रखने वाले। वलीमे की तकरीब भी बहुत ज़बरदस्त हुई, और सबसे अच्छी बात, मेरी शादी के 2 दिन बाद ही आमना के लिए भी रिश्ता आ गया। मेरी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल चुकी थी, ऐसे जैसे ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ मेरी मुट्ठी में कैद हो गई हों। सादिक मेरा बहुत ख्याल रखते थे और मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करते। मैं भी इनसे बहुत खुश थी। अम्मा बहाने बहाने से पूछती कि अपने घर में खुश तो हो ना, और मैं सर झुकाकर अज़बात में सर हिला देती। मेरी शादी का पहला महीना बहुत खूबसूरत गुजरा। 1 महीने बाद मैंने सादिक से पूछा, आपकी छुट्टियां कब ख़त्म होगी। मेरी बात पर वो मुस्कुरा दिए।
نہیں بس اب میں نے باہر نہیں جانا، یہیں کروں گا جو کام بھی کرنا ہے۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی، دل کے اندر جو شوہر کے دور جانے کی کسک تھی وہ ختم ہو گئی۔ میری نند بہت اچھی تھی، مجھے اکثر تحفے بھی لا کر دیتی، اسے روز تنخواہ ملتی تھی۔ مجھے بہت حیرانی ہوتی کہ اسے روز کیسے پیسے مل جاتے ہیں، لیکن یہ میرا مسئلہ نہیں تھا۔ میں اچھا کھا پی رہی تھی، گھر والوں کی مدد کر رہی تھی، میرا شوہر میرے پاس تھا، مجھے اور کیا چاہیے تھا؟ تو بھلا زندگی بہت آرام سے گزر رہی تھی۔ میری شادی کے 6 ماہ بعد میری نند کے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آ گیا۔ سب لوگ رشتے سے مطمئن تھے۔ لڑکا لبنان میں ہوتا تھا۔ لڑکے کے پاکستان آنے پر منگنی اور شادی اکٹھی رکھی گئی، لیکن لڑکے کو آنے میں ابھی سال تھا۔ پہلے 6 ماہ تو بڑے آسانی سے گزر گئے، لیکن پھر مجھے اپنے شوہر پر شک ہونے لگا۔ وہ سارا دن گھر ہی ہوتے، نہ کہیں کاروبار شروع کیا تھا، نہ ہی انہیں واپس باہر کے ملک جانا تھا۔ بس صبح تیار ہو کر نکل جاتے اور رات کو دوستوں کے ساتھ واپسی ہوتی۔ ہمارے گھر کا پورا خرچ نند کے پیسوں سے ہو رہا تھا، وہی مجھے خرچ کے پیسے دیتی اور گھر کا ہر ضروری سامان لاتی تھی۔ میرا شوہر بھی اسی سے خرچے لیتے تھے، جس پہ وہ کبھی اعتراض نہ کرتی، حتیٰ کہ ساس کے بھی دینے دلانے کا تمام بندوبست وہی کرتی تھی۔ مجھے اپنے شوہر سے الجھن ہونے لگی کہ ایسی بھی کیا شادی ہو گئی جو ہاتھ پیر چھوڑ کر گھر ہی بیٹھ گئے ہیں۔ اب میں انہیں بہانے سے کمانے کا کہتی تو وہ ہنس کر ٹال دیتے اور کہتے رخشندہ کما رہی ہے نا، اس اکیلی نے کہاں لے کر جانا ہے یہ سب، سو چپ کر کے عیش کرو، کھاؤ پیو۔ مجھے بہت عجیب لگتا، بھلا ایسے بھی کیا ہوا ہے کہ اچھا بھلا تندرست بھائی بیٹھ کر بہن کی کمائی کھائے۔ لیکن میں چپ کر گئی۔ انہی دنوں آمنہ کا رشتہ پکا ہوا اور اس کی شادی ہو گئی۔ میں شادی کے ہنگامے میں اس قدر مصروف تھی کہ گھر کی جانب دھیان ہی نہ دیا۔ سب پوچھتے کہ تمہارا شوہر واپس کب جا رہا ہے، اور میں مسکرا کر 1-2 ماہ کا کہہ دیتی۔ آمنہ کی شادی کے ساتھ ہی چھوٹی کی منگنی ہو گئی اور اماں نے بھائی کا رشتہ بھی طے کر دیا۔ اب پورا خاندان مجھے حسد اور شک بھری نظروں سے دیکھتا کہ کتنے اچھے خاندان میں شادی ہوئی ہے طاہرہ کی، اس کے پیچھے تو باقی بہن بھائیوں کے نصیب ہی کھل گئے، ایک سے بڑھ کر ایک اچھا رشتہ آ رہا ہے۔ باقی سب کی باتیں تو میں مسکرا کر سن لیتی، مگر میرے اندر کوئی مجھے کچوکے لگا رہا ہو، بھلا ایسے اچھے خاندان میں شادی کر کے کیا کرنا جس کا مرد نہیں عورت کماتی ہو۔ خیر چپ کر جاتی۔ مجھے کبھی کبھی حیرت ہوتی کہ صادق اتنا عرصہ پھر ملک سے باہر کیسے کمانے چلے گئے، حالانکہ انہیں تو اٹھ کر اپنی جرابیں تک خود اتارنے کی عادت نہیں تھی۔ آمنہ کی شادی کے بعد نند کی شادی بھی ہو گئی۔ ان سب سے میں خوش بھی تھی، کیونکہ میری نند تو بہت اچھی تھی، میری اور اس کی بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی، مگر میں اندر ہی اندر پریشان تھی۔ اب نند کے بعد گھر کا خرچ کون چلائے گا، کیونکہ صادق سے کوئی امید رکھنا بالکل فضول تھا۔ رخشندہ نے اپنی رخصتی کے وقت آہستہ سے میرے گلے لگتے ہوئے بولی کہ بھابھی میری جگہ تو خالی ہو جائے گی، ایسا کرو میری جگہ تم نوکری کر لو۔ میں بہت خوش ہوئی، کیونکہ میری ایک پریشانی ختم ہو چکی تھی، دوسری صادق کے کمانے کی فکر تھی، لیکن میں چپ چاپ صبر کیے گئی۔ اب جو بھی تھا مجھے گھر خود ہی بسانا تھا۔ میں ایک مرتبہ پھر اپنے گھر والوں کو تانوں کی ضد میں نہیں لا سکتی تھی۔ شادی کے ہنگامے تھمے تو میں کسی کو بتائے بغیر نند کے ٹیکس کیے پتے پر پہنچ گئی۔ وہ ایک کھنڈر نما عمارت تھی۔ جب جا کر میں نے نوکری کے متعلق معلومات لیں تو میرے سر پر آسمان آ گرا، کیونکہ وہ تو ایک ایسا کاروبار تھا جس کی ممانعت ہمارے دین میں سختی سے منع کی گئی ہے۔ ان کے دفتر کی ایک پوری چین تھی جس میں بہت سے لوگ، خاص کر لڑکیاں کام کرتی تھیں۔ مجھے جان کر حیرت کا دھچکا لگا، کیونکہ نند کچھ اور نہیں بلکہ بھیک مانگتی تھی۔ روز برقع پہن کر وہ بھیک مانگنے جاتی تھی۔ میں جو اتنے عرصے سے جوان برقع پوش لڑکیوں کو بھیک مانگتے دیکھتی آ رہی تھی، وہ ان پر افسوس کرتی تھی کہ بیچاری نہ جانے کیسے مجبور ہو کر آئی ہیں۔ تو بالکل غلط تھا، بلکہ ان کا ایک مکمل کاروبار تھا۔ اس دفتر میں باقاعدہ لوگوں کو سگنل اور جگہیں دستیاب تھیں کہ یہاں اس علاقے میں تم نے بھیک مانگنی ہے، اور اس میں دوسرے نے۔ میں شل دماغ کے ساتھ واپس آئی اور آتے ہی نند کو فون کیا۔ میری بات سن کر وہ چپ ہو گئی، پھر کہنے لگی بھابھی جن گھروں کے مرد نہیں کما سکتے، ان گھروں کی عورتوں کو ہی کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے۔ بھائی کبھی بھی ملک سے باہر نہیں گئے، بس رشتہ لینے کی خاطر ایسا بولا تھا۔ مجھے معاف کر دیں، لیکن میں بھی مجبور ہوں، پڑھی لکھی نہیں ہوں، پھر اور کیا کام کر سکتی تھی، اور بھائی بھی میرے کام کی حقیقت جانتے ہیں۔ میں نے چپ کر کے فون رکھ دیا اور صادق سے پوچھا
تو اس کے جواب نے مجھے وہیں پر جامد کر دیا۔ تو مانگ لو بھیک، یہاں کون سا کس کو پتہ چلے گا، میری بہن بھی تو مانگتی تھی نا۔ اس جواب پر میں گھر واپس آ گئی اور اماں کو ساری حقیقت بتا دی۔ انہوں نے مجھے آرام سے کہہ دیا کہ ایسی جگہ واپس جانے کی ضرورت نہیں، اگر تمہارا شوہر کماتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو میری بیٹی مجھ پر بھاری نہیں ہے۔ اس وقت مجھے اپنی ماں پر بہت پیار آیا کہ ہر مشکل وقت میں انہوں نے مجھے سہارا دیا۔ میں تقریباً 2 مہینے مکے میں رہی۔ 2 ماہ بعد صادق آئے اور مجھ سے معافی مانگی کہ مجھے معاف کر دو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میری ساس نے بھی اماں سے معافی مانگی کہ انہوں نے جھوٹ بولا کہ اپنے بیٹی کی شادی کی۔ وہ وقت تو تھوڑا مشکل تھا لیکن کٹ گیا۔ میرے بھائی نے صادق کو اپنے ساتھ ہی کام پر لگا لیا اور اب میں اپنے سسرال واپس آ چکی ہوں۔ چاہے دیر سے ہی صحیح، مگر میرے شوہر رائے راست پر آ چکے تھے اور مردوں کی طرح کمانے بھی لگے ہیں۔ چاہے وہ کمائی تھوڑی ہے مگر میرے لیے بابرکت ہے۔